ক্লান্তি ساری جو چیزیں وہ بت پڑے ہوئے ہیں اور ہنومان یہ دیکھیں اور اس کو دیکھ کر تو مجھے اتنا غصہ آ رہا ہے نا اور کچھ اور کچھ چیزیں ہیں دیکھیں آپ میں آپ کو دکھاتی ہوں سب ایسی ہی چیزیں ہیں اور جو کہ مجھے بہت بری لگ رہی ہیں یہ ساری چیزیں دیکھیں آپ یہ دیکھیں اس میں چیزیں کو دیکھ کے غصہ آ رہا ہے لیکن یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بہت پرانی ہیں اس لیے ہڑپا کے میوزیم میں سے بھی جو چیزیں ان کو ملی تھی وہ بھی انہوں نے لا کے ادھر رکھ دی تو اب کیا کر سکتے ہیں